وقت می نگر اور مینافی نلوبان اور میار میں پات گرکون دی بھی اور وہ لوگ گیری ڈوچی بھی درست خم ہے اور بٹ شوق کا تلتاس ہوش و تھانگ لو عزت کا نور ہو یا لو لو شوا میار رزق کی چبان اور بہر حال جد آگتے ہوش و تھانگ مالک بھائی اور می مربوط عزت کا میار رزق میار ہر جتائی اور می مر جا آئے نما خیر فیس بک کے ذریعہ ٹے تو جا کا بک تلتا سٹے اور میون کا بک تلتا سرکا ٹے پیش میں نیمی اسرار صاحب اور عزت طور ڈے ان سے پیمنٹ آئے تک کلی می خوش سنٹ بے تئی چگا نپی دا پیمنٹ نت نو می مر میر مدد چلا تئی چیز نپی سبا اور بٹ میر اکول عزت میں رتائی پروادکار کن اسرار صاحب پر کے خدا اس پروگرام یہ شان کے گسے چینل یہ شان کے اور ممر تک ماشم کے میں نے کرکن علم خم شے اسرائی چان کے کول اوش تھانگ اوش و تھانگ ار ضرور دوین ضرور اکھرا دمانی گتے گتے تل تاس کش گتے جا کرکن خم تقریباً بیس تیس سال تیس پینتیس سال یار میں کلچر بلوم میں ہندو لوگ سے کرکنو لو ہم ایچام اتے تے چوک ہاولی کھول تو کرکنو لو جا اوشو تھانگ نگر لو شیام اور گتے کا می اسرار میں چوا چوا بوم دل ترن کی می چھی می اور دل تر کے بود شوق کا می منو من بوٹن ایر شکر کرکن کھمن بلوم کے ساپ ساپ سے ابا بوٹ آسکا بوٹ ویام بوٹ زبردست بوٹ زبردست بٹ مزدی مکھم ہے وہ لوگ پیسن انہیں کمال نے تم کے تو جا اتے تعریف یار تھم چم چکو ماشاء اللہ بٹ ماشاء اللہ کھلے مارا بٹ عجیب ثقافت زندہ تان لگ بار فرین جمع مار مو کس گور کون کول می وتی مجبوری دلم وا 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 اپ بس تین دان نیوز او نا آسان نہ تین می گور کون تا بالکل بالکل مطلب وہ پورا دنا دل مشو یا ہن تھم میں رہنے کی پرنس علی سلمان بھائی موجود حاضر ہیں والد صاحب ان سید امین بھائی کی بھی سکرتار بھائی کی ان سکرتار پر پر ہزار پوری بابا خان ہے جمع خان یار شونا استاد جوگور او میں سوشل میڈیا تو گیش ہم خود بھی بیش دکو رونق بخشا تو بہت خوشی میں نے جار کے خوشی میں نہیں ہاں قابل احترام استاد ہر تو باس بہت ٹیچر ہر تو باس بالکل بالکل دوسرا سوشل میڈیا تو گیش ہم بے گو گیر شوم بے چاہے جو چھو بالکل تو لابسا بہت شکریہ گو ممر کی شکریہ ہم ابو کی ذات میں چی مانی بہت خوش بہت ہم تو کچھ نگر ہے تو نگر کچھ ہم گیر مجھنے کا تو مائن تاتا بہت ضرورت دیلا بالکل بالکل یہ رہت میں چیش میں یوں نردہ